ہمارے ساتھ آج امیر جماعت اسلامی خوشاب حافظ فدا الرحمان صاحب موجود ہیں. ان سے پوچھتے ہیں کہ جماعت اسلامی نے ضلع خوشاب اور تمام اضلاع میں کیسے اور کس طرح عوام کو راشن مہیا کیا. جی حافظ صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. آج 14 اپریل الحمدللہ جماعت اسلامی ضلع خوشاب نے اور الخدمت فاؤنڈیشن ضلع خوشاب نے تقریباً 2000 گھرانوں تک راشن پہنچا دیا ہے, جس کی مالیت تقریباً 34 لاکھ روپے ہوتی ہے. اسی طرح سینیٹائزر بھی ہم نے تقسیم کیے ہیں. ضلع کے بہت سے مقامات پر ہم نے سپرے بھی کیا ہے, کوئی 100 سے زائد مقامات پر. اور جن مقامات پر اس وقت تک ہمارا کام ہو چکا ہے, اس میں نوشہرہ ہے, کبیکی ہے, کوڑا ہے, پیلو وینس ہے, آدھی کوٹ ہے, ڈیرہ چن ہے, قائد آباد ہے, اور خوشاب, جور آباد, اور مٹھا ٹیوانہ, اور ہڈالی, اور مزید یہ کام جاری ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ ابھی بھی ہمارا یہ سامان جاری ہے. یہ یوتھ کے ورکر اور خدمت فاؤنڈیشن کے ورکر یہ کام کر رہے ہیں. اور ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جب تک یہ لاک ڈاؤن کی کیفیت رہے گی, ہم انشاءاللہ عزیز راشن کی تقسیم اسی طرح جاری و ساری رکھیں گے. میں بہت شکر گزار ہوں ان مخیر حضرات کا کہ جنہوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے, اور انہیں یہ یقین دلاتا ہوں کہ آپ کی امانتیں حقداروں تک پہنچ گئی ہیں. اور میں آپ کو بھی شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہماری آواز کو میڈیا کے ذریعے سے لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کی ہے. اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر. جی ناظرین, جیسا کہ آپ نے سنا حافظ فدا الرحمان صاحب کی گفتگو کو, تو اقدار تک حق پہنچانے کے لیے الخدمت فاؤنڈیشن کا ساتھ دیں.